हमारे चैनल KGN नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप फायदा होता है, जो लेता उससे फायदा नहीं होता, ऐसी बात नहीं। फायदा किसी से नहीं होता है, फायदा तो अल्लाह चाहता है तभी होता है। कोई कितना ही बड़ा आमिल हो, वो सोचे कि मैं बहुत बड़ा तावीज दे दूं तो शिफा तावीज कलम में नहीं है, उसकी मर्जी पर है, मेरे अल्लाह की मर्जी पर है। तावीज मिसले दवा के हैं, दवा पर तवक्कुल नहीं होता, खुदा पर तवक्कुल होता है। ऐसे ही तावीज अल्लाह की मर्जी के बगैर शिफा देगा, ये अकीदा रखना शिर्क है। हम मुशरिक नहीं है, मोमिन है। अल्लाह चाहे तो शिफा होगी, वो चाहे तो आप पूरा कुरान सीकर गले में पहन ले, अगर वो ना चाहे शिफा नहीं हो सकती। और अगर अल्लाह चाहे सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाए तो भी शिफा हो जाती है, तो भी शिफा हो जाती है। एक तबका ऐसा है कि जो तावीज़ात ही का मुखालिफ है कि ये तावीज़ नहीं लिखना चाहिए, ये हराम है और ये नाजायज़ और ये शिर्क है। हम कहते हैं जिन तावीज़ात की मुखालफत को हदीसों में आई है वो अमलियात है जिसको आजकल लोग सिफली और गंदा इल्म कहते हैं। लेकिन वो तावीज़ात जो कुरान से लिखे जाते हैं उसमें बिल्कुल शिफा है। और सहाबा ने तावीज़ लिखा है, क्या तुम्हें नहीं पता? रोम के बादशाह ने चिट्ठी लिखी, अमीरुल मोमिनीन फारूक आजम, मेरे सर में दर्द रहता है, आप शिफा के लिए कुछ करें। अमीरुल मोमिनीन ने एक टोपी भेज दी, कहा ये टोपी पहना करे शिफा होगी। वो टोपी पहनता तो शिफा हो जाती, टोपी उतार के रख देता फिर सर दर्द करने लगता। उसने सोचा ये टोपी का राज क्या है, जब खोल करके देखा तो उसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। बताओ बिस्मिल्लाह शरीफ का तावीज़ कभी हज़रत फारूक आजम ने दिया कि नहीं दिया, और उससे शिफा हुई कि नहीं हुई? फारूक आजम जब कुरान का तावीज़ दे सकते हैं तो गुलामान सहाबा क्यों नहीं दे सकते? इसलिए लोगों इफरात और तफरीद से होशियार रहो। तो अर्ज ये कर रहा था, जब हम इलाज करने के लिए जाते हैं तो लोगों के पास ये भी मसला है कि सिफली इल्म का इलाज, गंदे इल्म का इलाज पाक इल्म में नहीं है। और उसके लिए जैसे गंदे इल्म में पंडित के पास जाकर के खिलाया गया है हमें, तो इसका इलाज भी किसी पंडित के पास ही होगा, किसी मुश्रिक के पास ही होगा, किसी बुतखाने में होगा। ये नजरियात गलत है। आइए मैं उसको हदीस से पेश करूं, हदीस से उसको कोट करूं। देखिए, कोई दुनिया में ऐसी बीमारी नहीं जिसका इलाज कुरान में नहीं, कोई ऐसा जादू नहीं जिसका इलाज कुरान में नहीं। यहूदी हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन को सता कर थक गए। अच्छा, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जादू होता है, ये हम नहीं मानते, जबकि हुजूर अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि अगर अल्लाह चाहे तो किसी पे जादू हो सकता है। इसलिए बहुत ज्यादा आजाद ख्याल नहीं बनना चाहिए। जादू हराम जरूर है लेकिन उसकी एक हैसियत है, जैसे शैतान मरदूद जरूर है लेकिन उसका एक वजूद है, ऐसे ही जादू का भी वजूद है। तो यहूदी जब आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सता कर थक गए, हुजूर अलैहिस्सलाम पर उन्होंने पत्थर डालने की कोशिश की, आका को शहीद करने की कोशिश की। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सारे जब उनके हथकंडे नाकाम हो गए तो यहूदियों ने हुजूर अलैहिस्सलाम पे जादू किया। अच्छा, ये खास बात अर्ज कर दूं कि हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू का असर भी हुआ, इसलिए कि आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले लो, नाम पढ़ लो तो जादू असर नहीं करता। लेकिन हुजूर पर जादू क्यों असर किया? इसलिए कि अल्लाह के हर काम में हिकमत है, खुदा के हर काम में हिकमत है। अगर अल्लाह ये चाहता, अल्लाह की ये मर्जी थी कि मेरे महबूब पे जादू का असर हो, जब असर हो तो इलाज हम नाजिल करें, तो महबूब के सदके में हबीब की उम्मत को उसका इलाज मिल जाए। वरना खुदा की कसम किसी माँ ने ऐसा लाल पैदा नहीं किया कि वो मेरे रसूल को अजियत पहुंचा सके जादू के जरिए से। खुदा की कसम, नबी तो नबी है,
علی کا نام وہ نام ہے کہ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے بابا کے پاس لوگ تعویذ لینے آتے تھے، لیکن میرے بابا حضرت شاہ عبد الرحیم تعویذ نہیں لکھتے تھے، بلکہ جب بھی کوئی آتا وہ اپن جتن کے نام لکھ کر دے دیتے، اللہ ہر مصیبت سے نجات عطا فرما دیتا۔ ارے علی کا نام وہ نام ہے کہ کبھی زنجیر ہلتی ہے، کبھی در کانپ جاتا ہے، علی کا نام لینے سے اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے۔ جب علی کے نام کا اثر یہ ہے تو نبی کے نام کا اثر کیا ہوگا؟ حضور پہ جادو ہوا کیوں؟ امت کو علاج ملنا تھا، امت کو علاج ملنا تھا، اس لیے کوئی حضور کی ذات پر تان نہ کرے۔ دیکھو ان پہ بھی جادو ہو گیا، اب اگر وہ ہماری طرح نہ ہوتے تو ان پہ جادو کیوں ہوتا؟ حضور پہ نکتہ چینی نہ کیا کریں، یہ ایمان کے لیے خطرناک ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں آقا تو نماز میں بھول گئے۔ حضور علیہ السلام نے جب نماز میں سو ہوا تو صحابہ نے عرض کی حضور نماز کا حکم بدل گیا۔ دیکھو یہ صحابہ کا ادب تھا، نماز کو حضور نے میں نہیں، نماز کا حکم نہیں بدلا بلکہ میں بھول گیا ہوں، اور پھر فرمایا میں بھولتا نہیں ہوں، میں بھلایا جاتا ہوں۔ اللہ کسی حکمت کے تحت بھلاتا ہے، اس کو کوئی یہ نہ کہے کہ حضور بھی بھول جاتے ہیں، وہ بھولنے والی ذات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا دیا ہے وہ بھول نہیں سکتے، لیکن اللہ کسی حکمت کے تحت بھلاتا ہے۔ نماز میں اس لیے اللہ نے بلایا تاکہ جب امت بھول جائے تو ان کو سجدہ سہو کا قانون مل جائے۔ تو اللہ نے حبیب پہ اس لیے جادو کا اثر ظاہر کیا کہ امت کو قانون ملے، ورنہ بڑے بڑے جادوگر تو سلیمان علیہ السلام کے قدموں میں ہے، قدم نازل سلیمان میں ہے بڑے بڑے جادوگر۔ اور حضرت سلیمان علیہ السلام کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں؟ آئیے روایت پڑھ دوں۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام پوری کائنات پر حکومت کرتے تھے، ہواؤں پہ حکومت، جنات پر حکومت، پریوں پر حکومت، آپ کے دسترخوان پر انسان چرند پرند سب کھاتے تھے، اور پوری دنیا کا دورہ آپ کرتے تھے، صبح سے لے کے شام تک اتنا سفر طے کرتے تھے ہواؤں میں پرواز کرتے ہوئے اپنا تخت لے کر کے کہ ایک مہینے میں لوگ جتنا جو ہے وہ پرواز نہیں، وہ سفر طے نہیں کر سکتے۔ لیکن فرماتے ہیں شیخ محقق شیخ عبدالحق محدث دہلوی حضرت سلیمان علیہ السلام ایک نخلستان میں آئے، یعنی ہرے بھرے علاقے میں آئے، اور وہاں آپ اپنے تخت سے اتر گئے۔ اترنے کے بعد اپنی جوتیاں اتار لی، اور جوتیاں اتارنے کے بعد گردن جھکا کر آپ بڑے ادب کے ساتھ چلنے لگے۔ یاروں نے پوچھا اے سلیمان یہ بتائیں نا کہ آپ پوری دنیا کا دورہ کر چکے ہو، آپ ہمیشہ تخت پر رہے، اس نخلستان کی کیا فضیلت ہے کہ یہاں آپ نے جوتیاں اتار لی، آپ ننگے پیر گردن جھکا کر کے چل رہے ہیں؟ تو حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لوگوں تم مجھ سے پوچھتے ہو، لوگوں تم مجھ سے سوال کرتے ہو کہ میں اس نخلستان کی فضیلت کیا ہے کہ میں نے اپنے تخت سے اتر گیا اور میں نے جوتیاں اتار لی اور میں ننگے پیر چل رہا ہوں۔ حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں اس نخلستان کی فضیلت یہ ہے کہ یہاں پر پیغمبر آخر الزمان محمد الرسول اللہ تشریف لائیں گے، اور یہاں پر ان کا مزار بننے والا ہے، جن کے صدقے میں اللہ نے مجھے نبوت عطا کی ہے، جن کے صدقے میں اللہ نے مجھے نبوت عطا کی ہے، وہ رسول یہاں تشریف لانے والے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں، بھئی توجہ میری طرف کر لیں، آپ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت سلیمان علیہ السلام مدینہ طیبہ آئے آقا کی ولادت سے ہزاروں سال پہلے، تو سرکار ابد قرار کی احترام میں وہ ننگے پیر چلنے لگے۔ بتاؤ سلیمان علیہ السلام جس کا اتنا احترام کرتے ہیں، اس ذات کا نام ہے محمد الرسول اللہ، اس ذات کا مقام کیا ہوگا، ان کی عظمت کیا ہوگی؟ تو حضور علیہ السلام پہ سحر ہوا، سحر کا اثر ہوا۔ حکمت یہ تھی کہ امت کو تعلیم ملے، امت کو علاج ملے۔ جب سحر ہو گیا تو حضور سید عالم کے چہرے انور پر اس کے کچھ آثار ظاہر ہونے لگے، کچھ اثرات ظاہر ہونے لگے۔
آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے عرض کی میرے مولا اس مسئلے کا حل پیش فرما. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی آخری جو صورتیں ہیں سورہ فلق اور سورہ ناس وہ اپنے رسول پہ نازل فرمائی. فرمایا محبوب اس کی تلاوت کرو. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلاوت کی اور اس کو اپنے وجود ناس پہ دم کیا تو سحر کا اثر ختم ہو گیا. پھر میرے آقا نے مولائے کائنات سے فرمایا علی جاؤ اور جا کر کے فلاں کنویں کے اندر ایک پتلا بنا ہوا ہے مجسمہ آٹے کا اور اس میں بال ہیں اور اس میں سوئی چبائی گئی ہے وہ نکال لو. مولائے کائنات تشریف لے گئے. آپ نے سوئی نکالی اس پتلے سے اور بال نکالے اور اس طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سحر کا مکمل اثر ختم ہو گیا. یہ تو تعلیم امت کے لیے تھا تاکہ امت کو سورہ فلق اور سورہ ناس مل جائے ورنہ میرے نبی کی شان اس سے بہت بلند ہے.